بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مائی ڈیئر ویل وشرز، میرا سلام آپ کے نام۔ آج صبح ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ شام تک کچھ اہم خبریں آنے کی امید ہے، تو میں نے بہتر سمجھا کہ آپ سے شیئر کر لیا جائے۔ ایک تو یہ بھی ممکن ہے کہ پلانر دوبارہ اپڈیٹ آج ہو جائے، اور کچھ پیپر، کیونکہ اب پی پی ایس سی منڈے کو بھی پیپر لے لیتی ہے، تو پیپر کچھ منڈے کو بھی لے لی جائیں، یہ پاسیبلٹی ہے۔ جیسے پیسے کا رہ گیا ہے، جیسے کہ آپ کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا رہ گیا ٹیپا کا، تو اور اسی طرح واسا کا اور راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا، تو یہ پاسیبلٹی ہے کہ یہ پلانر دوبارہ اپڈیٹ ہو جائے۔ ادروائز یہ پیپر پھر انشاءاللہ آپ کے 13-14 کو سیکنڈ ویک آف جولائی میں جائیں گے، کیونکہ 6-7 کو محرم الحرام ہے اور یہ چھٹیاں ہوں گی، اور یہ پاسیبلٹی بھی نہیں ہوتی کہ یہ ایکٹیویٹی ہو سکے ان دنوں، تو پاسیبل ہے۔ دوسرا یہ بھی پاسیبل ہے کہ آج 3 میں سے کوئی 1-2 رزلٹ آ جائیں، زیادہ چانسز ہے منسٹریل کوٹا کا رزلٹ آ جائے، یا پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ وغیرہ کا آ جائے۔ تو اسی طرح اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایل ڈی اے جنرل کا جو پیپر ہوا ہے، تو یہ تینوں کا رزلٹ بالکل تیار ہے۔ تو یقیناً چیئرمین صاحب حج سے واپس آ چکے ہوں گے، اگر ان کے سگنیچر کی ضرورت ہوگی تو وہ بھی پوری ہو چکی ہوگی، تو یہ بھی شام تک پاسیبلٹی ہے کہ آپ کا یہ پیپر کا رزلٹ آ جائے اور کچھ کی ڈیٹ آ جائے۔ تو دیر آر بوتھ پاسیبلٹیز اینڈ یو مسٹ بی ریڈی فار اٹ۔ اور سیکنڈلی مائی ڈیئر، بجٹ کے انالیسز ابھی میں نے کرنا ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہمارے لیے کچھ گنجائش ہے ایجوکیٹرز کے لیے، لیکچرر کے لیے۔ یقیناً وہ جنرل باتیں ہوتی ہے کہ تعلیم کے لیے اتنا رکھا ہے، تو اس میں سے اگر انہوں نے کوئی بجٹ رکھا ہے تو انشاءاللہ یہ جو آپ کی جابز ہیں وہ بھی انشاءاللہ آ جائیں گی۔ تو میرے بہت سارے ویل وشر جو ہیں وہ یقیناً ڈپریشن کا شکار ہیں۔ مینا صاحبہ کا کمنٹس آیا کہ میں بہت ڈپریشن کا شکار ہوں، ان کے علاوہ کئی اور بھی آئے کہ لیکچرر کی سیٹ اس سال آ رہی ہیں نہیں آ رہی، آپ ہمیں کلیئر کٹ بتائیں۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، آپ خود سوچیں، آپ بھی سمجھدار ہیں کہ پاکستان میں کلیئر کٹ کیا ہو سکتا ہے، خصوصاً ان حالات میں جن میں سے ہم گزر رہے ہیں۔ کیا کچھ بات ہم کہہ سکتے ہیں وثوق سے کہ یہ ہو جائے گا، یہ نہیں ہوگا؟ میں تو لاجک پہ بات کرتا ہوں کہ گو سی ٹی آئی بھرتی کرنے جا رہے ہیں، ایس ٹی آئی وغیرہ بھرتی کرنے جا رہے ہیں، ہزاروں میں کرنے جا رہے ہیں، لیکن یہ کبھی بھی لیکچرر کا متبادل نہیں ہوئے، یہ کبھی ایجوکیٹر کا متبادل نہیں ہوئے ان کو، اور پھر جب کہ لاکھوں میں تعداد ہے۔ اب ریشنلائزیشن کی طرف بھی جا رہے ہیں، تو ریشنلائز میں کتنے ہزار لوگوں کو یہ ایڈجسٹ کر سکیں گے؟ تو اس بنیاد پہ، اور پھر لیکچرر کے جو 4000 سے زیادہ سیٹیں ہیں جو سی ٹی آئی بھرتی کرنے جا رہے ہیں، یہ 7000 سے اوپر ہے، تو ان میں ظاہر ہے 19 اسکیل کی بھی سیٹیں خالی ہیں، 18 کی بھی ہیں، ان کا بھی ایک کوٹا ہوتا ہے، ان کے مطابق ہوگی، لیکن 4000 سے زیادہ جو لیکچرر کی سیٹس ہیں، کیا گورنمنٹ کو ان حالات میں ان کی طرف توجہ نہیں آئے گی؟ ضرور آئے گی۔ تو اسی طرح ایس ایس اور کے ساتھ جو حال ہو رہا ہے، ایچ ایم کے ساتھ 10 سال سے اوپر ہو چکے ہیں، 3 بار ان کی ریکوزیشنز آئی ہیں، 3 بار واپس گئی ہیں، تو اب ان حالات میں سیف الرحمان آپ کو کیا بتائے کہ یہ واقعہ اس سال رکھ لیں گے نہیں رکھیں گے۔ میں تو ایک ہوپ کی بات کرتا ہوں اور انالیسس کر کے بتاتا ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے، تو اللہ کرے ایسا ہو، اور انشاءاللہ ہوپ فلی کہ ایسا ہوگا۔ تو ایک یہ بات آپ سے کرنا ضروری تھی کہ اس کے بارے میں بلا وجہ پریشان نہ ہوں۔ اور جو امپورٹنٹ بات تھی کہ ایکڈیمکس مارکس کے حوالے میں کہ آپ کہہ رہے کہ میں خاموش ہوں، کوئی ایسی خاموشی نہیں ہے، وہ کسی وقت بھی آپ کو نوٹیفیکیشن آ سکتا ہے۔ یہ جولائی کا مہینہ شاید لے گا، یا جولائی کے سون آفٹر جولائی نوٹیفیکیشن آ سکتا ہے، کیونکہ یہ 100% کریکٹ ہے کہ اس پہ کام ہو چکا ہے،
کافی حد تک ہو چکا ہے. اب ایک نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے، تو PPSC یہ کب جاری کرتی ہے اس کے بارے میں ہم اپنا گیس ورک کرتے ہیں. میرے مختلف جو اینکرز ہیں، جو میرے یوٹیوب پہ میرے عزیز ہیں، دوست ہیں، بھائی ہیں، بچے ہیں، وہ مختلف ڈیٹس دے رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس بھی یہ خبریں، کوئی کہہ رہا ہے جولائی کے بعد آ رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے جی نیکسٹ ایئر سے آ رہا ہے، کوئی کہتا ہے کہ ستمبر میں آ رہا ہے یہ اکیڈمک مارکس کا نوٹیفیکیشن. تو یہ آنا لازمی ہے، انشاءاللہ آ کر رہے گا. اور جہاں تک یہ ایج ریلیکسیشن کی بات ہے، تو کل کافی بریک تھرو کی ہے دانش صاحب نے اور ان کے ساتھیوں نے. تو وہ CM کے جو سیکٹری ہیں ان سے ملے ہیں اور ان کو تمام حقائق بتائے ہیں. تو ان کی کوشش ہے سیکٹری صاحب سے ٹائم لینے کی، وہ PMS کی کوشش کر رہے ہیں. اور ساتھ ان کے یہ بھی ہمارا ایک مسئلہ نتھی ہے جنرل ایج ریلیکسیشن کا. اور میں نے علی مراز صاحب سے کہا کہ آپ دانش صاحب کے ساتھ مل کر اکٹھے یہ کام کریں. جب وہ اپنا PMS کی بات کریں تو آپ جنرل ایج ریلیکسیشن کی بات کریں، تاکہ اس طرح آپ کا کیس سٹرونگ ہو جائے اور آپ دونوں کا جو ہے وہ سلسلہ جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے، بلکہ لاکھوں لوگوں کا یہ مسئلہ حل ہو جائے. تو دو برننگ ایشوز ہیں کہ ایجوکیٹر کی بھرتی لاکھوں میں اور ایج ریلیکسیشن میں لوگ سفر کر رہے ہیں، لوگ تکلیف میں ہیں، وہ بھی لاکھوں میں ہیں، اور ان میں ان کا اپنا کوئی ذاتی قصور نہیں. پہلے تو آپ کو کورڈ لے کے بیٹھ گئی، پھر آپ کے حالات رہ گئی، ایسے ہو گئے. کوئی گورنمنٹ مستحکم طور پہ نہ سامنے آ سکی، نہ کوئی گورنمنٹ اپنی پالیسیز اڈاپٹ کر سکی. اور ایک اور بات ویس صاحب نے پوچھی ہے کہ جو اسسٹنٹ اٹارنی ہے یا ڈپٹی اٹارنی ہے پروسیکیوشن میں ڈپارٹمنٹ میں، تو ان کا جو سلیبس کا ایشو بنا ہوا تھا کہ وہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا. آج ہی پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ میں ٹیلی فون پہ بات کی ہے، تو انہوں نے بتایا کہ سیکٹری صاحب نے ابھی اس پہ فائنل کیا. حالانکہ دسمبر جو گزر چکا ہے اس سے پہلے انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اس مسئلے کو حل کر دیں گے. تو مائی ڈیئر ویس صاحب، یہ مسئلہ میچور ہے. اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کو ان کا سیل نمبر بھی دے دوں گا پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کا. آپ اگر لاہور میں تو آپ وہاں جا کر مل بھی سکتے ہیں یا ٹیلی فون پر بھی بات کر سکتے ہیں. تو یہ مسئلہ ابھی تک پینڈنگ میں آ رہا ہے، کیونکہ ابھی اس پہ کوئی کلیئر کٹ بات نہیں ہوئی. یہ سلیبس کا ایشو ہے اور وہ ابھی تک فائنل نہیں کر سکے. دیٹ از ویری ٹریجک. تو یہ چند گزارشات تھیں مائی ڈیئر ویل وشر جو آپ سے کرنی تھی. عامر اقبال صاحب نے پوچھا ہے کہ نائب تحصیلدار کی پوسٹ بہتر ہے یا ضلع دار کی. تو یہ دونوں ہی بہتر ہیں، لیکن نائب تحصیلدار از فار بیٹر دین ضلع دار. اب آخر میں پھر چند یہ ایک تو یہ کہ آپ ضلع دار کی تیاری کریں. آپ کو بارہ بتایا جا چکا ہے، سلیبس آپ کے پاس ہے، ہیلپنگ بکس آپ کے پاس ہیں، نوٹس آپ کے پاس ہیں. اب آپ کے پاس آج اگر غالباً 18 تاریخ ہے تو آپ دیکھ لیں 10 دن بچتے ہیں. تو 10 دن میں آپ جو آپ نے تیاری کی ہے اس کو سم اپ کریں، اس کو ریوائز کریں اور اس کے موک ٹیسٹ وغیرہ دیں. اور اس میں کوئی گنجائش رہ گئی ہے تو امتیاز شاہد صاحب کے 5 سال کے پیپر ہے وہ بھی دیکھ لیں. تو یہ کچھ اہم باتیں میں نے صبح کرنی تھی مائی ڈیئر ویل وشر. اور میں نے پھر یہ عمران صاحب کا کل ذکر کیا تھا، وہ میرے بتایا تھا کہ جھنگ کے ہیں، میرے بہت پیارے شاگردوں میں سے ہیں، وہ بڑے محنتی ہیں. تو انہوں نے اپنی محنت کے بل بوتے پہ کسی سفارش کے بغیر بطور آفیسر FIA میں جگہ بنا لی ہے. تو اب وہ چونکہ انہوں نے تیاری کی اور مجھ سے ڈسکس کرتے تھے تو ان کے پاس بہت مواد ہے. فی الحال تو وہ ان لوگوں کے لیے کافی کچھ مٹیریل لے کے بیٹھے ہیں جن کے انٹرویو ہو رہے ہیں ASI کے اور سب انسپیکٹر کے سروس کوٹا کے. اوورآل وہ سب کو گائیڈ کر رہے ہیں GK کے پیپر کے حوالے سے. تو آج میں ان کا جو ہے آپ کے لیے لنک چھوڑ دیتا ہوں ڈسکرپشن میں. نمبر پہلے میں نے بتایا تھا، تو آپ ان سے رابطہ کر کے اب مزید جو ہے اس میں اپنے لیے آسانی پیدا کر سکتے ہیں. تو یہ مائی ڈیئر ویل وشر صبح یہ چند باتیں آج کرنی تھی. شام کو دعا کریں کہ کوئی رزلٹس وغیرہ آ جائیں تو پھر میں آپ کے سامنے آؤں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اور آخر میں جب کچھ اور نہیں مجھے کہنے کو مل رہا ہوتا تو یہی کہوں گا کہ ڈو گڈ اینڈ ہیو گڈ.
بہت بڑا فارمولہ ہے، کبھی غلط نہیں ہوتا۔ اینڈ بی پازیٹیو، مثبت رہنا ہی عبادت ہے، اور مثبت رہنے سے ہی بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ باقی جتنے مسئلے وہ لڑائی بڑھانی ہے یا نیگیٹیوٹی کر کے حالات اپنے بھی خراب کرنے ہیں، دوسروں کو بھی کرنے ہیں، تو اس سے اوائڈ کریں۔ چھوٹی سی زندگی ہے، سیدھی سادی زندگی ہے، اسے تکلیف دہ مت بنائیں۔ سب کے لیے اچھا سوچیں، یقیناً اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے آپ اچھا سوچیں گے، سب کے لیے، تو پھر آپ کے ساتھ بہتری ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔